अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बैठें, तो महमूद अहमद वर्दी साहब तिलावत। अस्सलाम वालेकुम प्यारे हुजूर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين। अभी आपके सामने सूरह आल इमरान की आयात 20 ता 23 की तिलावत की गई। अब इनका उर्दू तर्जमा अज तफसीर सगीर पेश खिदमत है। अल्लाह के नज़दीक असल दीन यकीनन कामिल फरमा बरदारी है, और सिर्फ़ उन्हीं लोगों ने जिन्हें किताब दी गई थी उसके बाद के उनके पास इल्म आ चुका था आपस के फसाद की वजह से इख्तिलाफ़ किया। और जो अल्लाह के निशानात का इनकार करे वो याद रखे कि अल्लाह यकीनन जल्द हिसाब करने वाला है। अब अगर ये लोग तुझसे झगड़ें तो तू उनसे कह दे कि मैंने और उन लोगों ने जो मेरे पैरू हैं
अपने आप को अल्लाह की फरमाबरदारी में लगा दिया है, और जिन लोगों को किताब दी गई है उनको और नीज उम्मियों को कह दे कि क्या तुम भी फरमाबरदार होते हो, बस अगर वो फरमाबरदार हो जाएं तो समझो के वो हिदायत पा गए, और अगर वो मुंह फेर लें तो तेरे ज़िम्मा सिर्फ पहुंचा देना है, और अल्लाह बंदों को देख रहा है। जो लोग अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं और बिलावजह नबियों को कत्ल करना चाहते हैं, और नीज़ लोगों में से जो इंसाफ की हिदायत करते हैं उन्हें भी कत्ल करना चाहते हैं, तो उन्हें दर्दनाक अजाब की खबर दे। ये वो लोग हैं कि जिनके आमाल इस दुनिया में भी और आखिरत में भी ज़ाया हो जाएंगे, और उनका कोई भी मददगार नहीं होगा। जज़ाकअल्लाह। उमर शरीफ साहब नज़्म। अस्सलाम वालेकुम प्यारे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। कलाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलातो वसलाम। इस्लाम से न भागो, राहे हुदा यही है। इस्लाम से न भागो, राहे हुदा यही है। सोने वालों जागो, शम्सु जुहा यही है। सोने वालों जागो, शम्सु जुहा यही है। मुझको कसम खुदा की, जिसने हमें बनाया। मुझको कसम खुदा की, जिसने हमें बनाया। अब आसमां के नीचे दीने खुदा यही है। अब आसमां के नीचे दीने खुदा यही है। वो दिल सिता निहा है, किस राह से उसको देखें। इन मुश्किलों का यारो, मुश्किल कुशा यही है। इन मुश्किलों का यारो, मुश्किल कुशा यही है। बातिन सिया है जिनके, इस दिन से हैं वो मुनकिर। बातिन सिया है जिनके, इस दिन से है वो मुनकिर। पर ए अंधेरे वालों, दिल का दिया यही है।
पर ए अंधेरे वालों, दिल का दिया यही है। दुनिया की सब दुकानें हैं हमने देखी बाली, आखिर हुआ ये साबित दारू शिफा यही है। आखिर हुआ ये साबित दारू शिफा यही है। इस्लाम से न भागो, राहे हुदा यही है। ऐ सोने वालो जागो, शम्सु जुहा यही है। सब खुश्क हो गए हैं जितने थे बाग पहले, सब खुश्क हो गए हैं जितने थे बाग पहले, हर तरफ मैंने देखा बुस्ता हरा यही है। हर तरफ मैंने देखा बुस्ता हरा यही है। इस्लाम के सच्चाई साबित है जैसे सूरज, इस्लाम की सच्चाई साबित है जैसे सूरज, पर देखते नहीं है दुश्मन बला यही है। पर देखते नहीं है दुश्मन बला यही है। जो हो मुफीद लेना, जो बद हो उससे बचना, अक्लो खिरद यही है, फहमो ज़का यही है। सौ सौ निशान दिखा कर लाता है वो बुला कर, सौ सौ निशान दिखा कर लाता है वो बुला कर, मुझको जो उसने भेजा बस मुद्दा यही है। मुझको जो उसने भेजा बस मुद्दा यही है। करता है मुझ जो से
वो यार दीन को ताज़ा करता है मोजिज़ों से, वो यार दीन को ताज़ा इस्लाम के चमन की बादे सबा यही है, इस्लाम के चमन की बादे सबा यही है, इस्लाम से न भागो राहे खुदा यही है, सोने वालो जागो शम्सु जुहा यही है, शम्सु जुहा यही है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अश्हदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अश्हदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। आज कादियान के जलसे चलाना का आखिरी दिन है, आखिरी सेशन है ये। इसी तरह अफ्रीका के एक मुल्क गिनी बिसाओ में भी जलसा हो रहा है, उन्होंने भी दरख्वास्त की थी कि हमारा भी हमें भी शामिल कर लें, और इसलिए बाज़ जगह टेलीविज़न पे उनको भी दिखाया जा रहा है, इनका सीन है, वहाँ भी जलसा हो रहा है। अल्लाह ताला के फजल से इन जलसे के दिनों में और भी मुल्क हैं जहाँ जलसे होंगे और हो रहे हैं। बहरहाल कादियान के जलसे के साथ ही इनका भी जलसा था, इसलिए इसका ज़िक्र हो गया। अब मैं अपने मज़मून की तरफ आता हूँ। हम ये दावा करते हैं कि इस्लाम की तालीम ही अपनी असली हालत होने असली हालत में होने की वजह से वो तालीम है जो एक ख़ूबसूरत मुआशरा कायम करने के लिए आला तरीन तालीम है। यही वो तालीम है जिस पर हकीकी रंग में अगर अमल किया जाए तो खुदा ताला के करीब भी करती है, और फिर उस कुर्ब की वजह से और खुदा ताला की रज़ा को हासिल करने की ख्वाहिश और कोशिश की वजह से एक हकीकी मुसलमान को एक दूसरे के हकूक़ अदा करने की तरफ
کی ایسی رہنمائی کرتی ہے جو بے مثال ہے. یہ حقوق کی ادائیگی ہے جو معاشرے کے امن و سلامتی کی بھی ضمانت ہے. آج کل امن و سلامتی کی باتیں ہوتی ہیں کہ کس طرح دیر پا امن قائم کیا جائے, مقامی سطح سے لے کر بین الاقوامی سطح تک فتنہ و فساد اور جنگوں کے امکانات بڑھ رہے ہیں. یہ بیماری جس نے تمام دنیا کو آج کل ہلا کے رکھ دیا ہے, یعنی COVID-19 کی بیماری, اس نے بھی دلوں کی قدورتیں دور نہیں کی. قوموں کے ایک دوسرے پر فوقیت خناس کو دور نہیں کیا. اللہ تعالیٰ کی اس وارننگ سے کوئی سبق نہیں انسان حاصل کر رہا, اور اگر یہ اسی طرح قائم رہا جو رویہ ہے لوگوں کا, قوموں کا, تو بڑے خطرناک نتائج پیدا ہوں گے. بہرحال اس وقت میں اسلام کی امن و سلامتی کی تعلیم کے بارے میں چند پہلو بیان کروں گا جن پر اگر حقیقت میں عمل ہو تو دنیا امن و سلامتی کا گہوارہ بن سکتی ہے. یہی باتیں ہیں جو دنیا کے امن کی ضمانت ہیں جو اسلام نے پیش کی ہیں. قرآن کریم کی تعلیم کی روشنی میں یہ باتیں میں بیان کروں گا. سب سے پہلے ہم اس پہلو کو لیتے ہیں کہ مذہبی رواداری کو قائم رکھنے کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے. گو آج کل دنیا کی اکثریت مذہب سے دور ہو رہی ہے, لیکن پھر بھی ایک طبقہ ایسا ہے جو مذہب کی بنیاد پر ایک دوسرے کے خلاف مذہب کے حوالے سے بات کرتا ہے, اور اپنے مذہب کی برتری ثابت کرنے کے لیے دوسرے مذہب پر اعتراض کرنا اور اس سے استہزاء کا نشانہ بنانا ضروری سمجھتا ہے. یا مذہب کو نام ہی لیں تب بھی اسلام پر اعتراض کیا جاتا ہے مذہب کے حوالے سے. اسلام کہ دوسروں کو کچھ نہیں پوچھتا اسلام, جبکہ اسلام اس بات کو مکمل رد کرتا ہے کہ جو ایک دوسرے کے مذہب کا استہزاء کیا جائے. کسی مذہب کے بانی کو اسلام کہتا ہے, کسی مذہب کے بانی کو اس پر الزام لگا کر غلط نہ کہو یا غلط کہہ کر الزام نہ لگاؤ. اسلام بے شک یہ بات پیش کرتا ہے کہ وہ آخری مذہب ہے اور ہر قسم کی تعلیم کا احاطہ کیے ہوئے ہے, لیکن یہ نہیں کہتا کہ دوسرے مذاہب کے بانی جھوٹے تھے. اسلام کہتا ہے کہ دنیا کی ہر قوم میں خدا تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی کے لیے خدا تعالیٰ کے نبی آئے. فرماتا ہے انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا و ام من امت الا خلا فیہا نذیر. یقیناً ہم نے تجھے حق کے ساتھ بشیر و نذیر بنا کر بھیجا ہے, اور کوئی امت نہیں مگر ضرور اس میں کوئی ڈرانے والا گزرا ہے. بس یہ بڑا واضح فرق ہے اسلام کی تعلیم میں اور دوسرے مذاہب کی تعلیم میں. وہ صرف اپنے مذہب اور اپنی تعلیم کو ہی سچا سمجھتے ہیں, لیکن اس تعلیم کے مطابق جو قرآن کریم نے ہمیں دی ہے, مسلمان پر فرض ہے کہ یہ تسلیم کریں کہ ہر قوم میں نبی آئے ہیں, اور جب ہر قوم میں نبی کو مانیں گے تو پھر وہ یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ تمہارا نبی جھوٹا ہے. دوسرے مذاہب والے بعض دفعہ
गंदे इल्ज़ामात आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर लगाते हैं या लगा सकते हैं। लेकिन एक मुसलमान हज़रत मूसा को, हज़रत ईसा को या हिंदुओं के अवतारों को इज़्ज़त और एहतराम से ही पुकारेंगे। हमें इस ज़माने में हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहि सलातो वसलाम ने बड़े खूबसूरत अंदाज में ये बातें बयान फरमाई हैं। आप फरमाते हैं, मेरा ये मज़हब नहीं है कि इस्लाम के सिवाय बाकी सब मज़हब की बुनियाद ही झूठ पर रखी गई है। मेरा ये ईमान है कि वो खुदा जो तमाम मखलूक का खुदा है वो सब पर नज़र रखता है, और जैसा वो सब की जिस्मानी ज़रूरियात को पूरा कर रहा है ऐसा ही रूहानी ज़रूरियात को भी पूरा करता है। ये सच नहीं कि दुनिया की इब्तदा से उसने सिर्फ़ एक कौम को ही चुन लिया है और दूसरों की कुछ परवाह नहीं की। हाँ ये सच है कि वो कभी किसी कौम पर, सच है कि कभी किसी कौम पर वो वक्त आ जाता है और कभी किसी पर। मैं ये बातें किसी को खुश करने के लिए नहीं कहता, बल्कि खुदा ताला ने मुझ पर ज़ाहिर किया है कि राजा रामचंद्र और कृष्ण जी वगैरह भी खुदा के रास्तबाज बंदे थे और उससे सच्चा ताल्लुक़ रखते थे। मैं इस उस शख्स से बेजार हूँ जो उनकी निंदिया या तोहीन करता है। इसकी मिसाल कुएं के मेंढक की सी है जो समुंदर की वसत से नावाकफ़ है। जहाँ तक उन लोगों के सही सवाने मालूम होते हैं उनसे पाया जाता है कि उन लोगों ने खुदा की राह में बड़े बड़े मुजाहदात किए और कोशिश की कि उस राह को पाएँ जो खुदा ताला तक पहुँचने की हकीकी राह है। जो शख्स ये कहता है कि वो रास्तबाज न थे, वो कुरान शरीफ के ख़िलाफ़ कहता है, क्योंकि इसमें फरमाया है इम्मिन उम्मतिन इल्ला खलाफीहा नज़ीर, यानी कोई कौम और उम्मत ऐसी नहीं गुजरी जिसमें कोई नज़ीर ना आया हो। बस इसमें शक नहीं कि इब्तिदा में उन तमाम मज़हब की बुनियाद हक और रास्ते पर थी, मगर मरूर ज़माना से उसमें इनमें तरह तरह की गलतियाँ दाखिल हो गईं, यहाँ तक कि असल हकीकत उन्हें उन्हीं गलतियों के नीचे छुप गई। फिर आप फरमाते हैं कि जैसा कि खुदा हर एक मुल्क के बाशिंदों के लिए उनके मुनासिब हाल उनकी जिस्मानी तरबियत करता आया है, ऐसा ही उसने हर एक मुल्क और हर एक कौम को रूहानी तरबियत से भी फैज़याब किया है। जैसा कि कुरान शरीफ में एक जगह फरमाता है व इम्मिन उम्मतिन इल्ला खलाफीहा नज़ीर, कोई ऐसी कौम नहीं जिसमें कोई नबी या रसूल नहीं भेजा गया। खुदा का फैज़ आम है जो तमाम कौमों और तमाम मुल्कों और तमाम ज़मानों पर मुहित हो रहा है। ये इसलिए हुआ कि ता किसी कौम को शिकायत करने का मौका ना मिले और ये ना कहें कि खुदा ने फलां कौम पर एहसान किया मगर हम पर ना किया, या फलां कौम को उसकी तरफ से किताब मिली ता वो इसे हिदायत पावें मगर हमको ना मिली, या फलां ज़माने में वो अपनी वही और इल्हाम और मौजज़ात के साथ ज़ाहिर हुआ मगर हमारे ज़माने में मख्फी रहा। बस उसने आम फैज़ान दिखलाकर इन तमाम एतराज़ात को दफ़ा कर दिया और अपने ऐसे वसी अखलाक दिखाए कि किसी कौम को अपनी जिस्मानी और रूहानी फैज़ों से महरूम नहीं रखा और ना किसी ज़माने को बेनसीब ठहराया। बस ये हैं वो खूबसूरत बातें जिनसे माशरे में अमन और रवादारी कायम हो सकती है। आजकल मुसलमानों के ख़िलाफ़ या बानी इस्लाम हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ वक्तन फ़वक्तन बातें की जाती हैं। वो अमन को बर्बाद करने में तो शायद मदद कर सकें, उम्मीद हों, अमन कायम करने में कोई किरदार अदा नहीं कर सकती। बस हमारी तालीम तो ये है कि हर मज़हब के मानने वालों की इज़्ज़त करो और हर मज़हब के बानी की इज़्ज़त करो। फिर एक गलत तसव्वुर, इस्लामी तालीम और तारीख से नावाकफी की वजह से ये कायम हो गया है कि इस्लाम शिद्दत पसंद मज़हब है और ज़बरदस्ती इस तालीम की वजह से इब्तिदा में लोगों को इस्लाम में दाखिल किया गया।
और अब भी इसी तरह करने की कोशिश की जा रही है। ये एक ऐसा इल्ज़ाम है जिसकी कोई बुनियाद नहीं है। कुरान करीम को जब हम देखें तो बेशुमार जगह कुरान करीम जबर की तालीम की नफ़ी करता है, और जबर से रोकता है, जैसा कि फरमाया वलाओ शाह रबों का ला आमना मनफिल अर्ज़े कुल्लुहुम जमीया अफा अंता तुकरे उन नासा हत्ता यकून मोमिनीन, और अगर तेरा रब चाहता तो जो भी ज़माने में बसते हैं इकट्ठे सब के सब ईमान ले आते, तो क्या तू उन लोगों को मजबूर कर सकता है हत्ता कि वो ईमान लाने वाले हो जाएं। बस अगर दुनिया को जबर से मनवाना होता तो खुदा ताला ये ना फरमाता कि तू लोगों को इस्लाम लाने के लिए मजबूर नहीं कर सकता। अल्लाह ताला फरमाता है मुझ में ही ताकत है कि मैं सबको मुसलमान बना सकता हूँ, लेकिन मैंने ये नहीं किया। और जब अल्लाह ताला ने नहीं किया तो फिर ना ही आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ना ही आपके मानने वालों को इख्तियार है कि किसी को जबर से मुसलमान बना लें। बस तबलीग का हुक्म है, इस्लाम का पैगाम पहुंचाने का हुक्म है, दूसरों को रास्ता दिखाने का हुक्म है, और ये रास्ता दिखाकर फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि वकूल हक़ो मिन रब्बिकुम फमन शाअ फलयौमिन योमिम व मन शाह फल यकफुर, और कह दे कि हक वही है जो तुम्हारे रब की तरफ से है, बस जो चाहे वो ईमान ले आए और जो चाहे सो इनकार कर दे। बस अल्लाह ताला ने ये बता दिया कि ये तालीम सच्ची है, तुम्हारे फ़ायदे के लिए है, मान लो तो बेहतर है, ना मानो तो फिर तुम्हारी मर्ज़ी है, फिर अल्लाह ताला अगले जहान में हिसाब किताब करेगा। इस दुनिया का मामला ख़त्म हो गया। इस दुनिया में मज़हब ना मानने की वजह से किसी को ज़बरदस्ती का हक़ नहीं है। बस इस्लाम दुनिया में मज़हब की वजह से किसी को सज़ा नहीं दे रहा, ये तो मुसलमानों के बाद उलमा ने गलत तशरीहें करके तफसीरें करके इस्लाम को बदनाम कर दिया है। अगर इस्लाम की तारीख को देखें और कुरान करीम को देखें तो पता चलता है कि लोगों ने अगर इस्लाम की तालीम कबूल करने से इनकार किया तो ये बात करके किया कि हम इस्लाम को कबूल करके घर से बेघर हो जाएंगे, वतन से बेवतन हो जाएंगे, जैसा कि कुरान फरमाता है वक़ालू इन नतबेल हुदा माह का न तख़त्तफ़ मिन अर्ज़ना अवलम नुमक्किन लहुम हरमन आमिनन युजबा इलैहि समरातु कुल्ले शैइन रिज़्क़न मिन लदुन्ना वलाकिन अक्सरा हुम ला यालमून, और उन्होंने कहा अगर हम तेरे हम राह हिदायत की पैरवी करेंगे तो हम अपने वतन से निकाल फेंके जाएंगे, क्या हमने उन्हें पुरमन हरम में सुकूनत नहीं बख्शी। अल्लाह ताला फरमाता है ये तो ये कहते हैं लेकिन क्या हमें हरम में सुकूनत नहीं बख्शी जिसकी तरफ हर किस्म के फल लाए जाते हैं, और ये हमारी तरफ से बतौर रिस्क हैं लेकिन इनमें से अक्सर इल्म नहीं रखते। बस यहाँ तो गैर मुस्लिमों के खौफ से इस्लाम कबूल नहीं किया जा रहा, उन लोगों के खौफ से इस्लाम नहीं कबूल किया जा रहा जो इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं। कहते हैं कि अगर हमने तुझे मान लिया तो ये लोग तो हमें खा जाएंगे, ख़त्म कर देंगे या हमें गुलाम बना लेंगे। अल्लाह ताला फरमाता है अगर ये अकल से काम लें तो देखें कि हमेशा अल्लाह ताला ने
مکے کی حفاظت فرمائی اور یہاں ہر قسم کی نعمتیں جمع کی ہیں، لیکن نہیں، یہ اس بات کو نہیں دیکھتے اور دنیا کا خوف غالب ہے اور اسلام کو قبول کرنے سے محروم ہو رہے ہیں۔ بس یہاں خوف ہے اور اپنا امن برباد ہونے کا خطرہ ان کو پیش ہے، اسلام سے کوئی خطرہ نہیں ہے بلکہ دنیاوی بادشاہوں سے خطرہ ہے۔ افسوس ہے کہ آج مسلمان حکومتیں اس بات کو نہیں سمجھ رہی اور اسلام کی تعلیم کے بارے میں بھی غلط تصور قائم ہو رہا ہے کہ نعوذ باللہ یہ شدت پسند اور شر پھیلانے والا مذہب ہے۔ اگر آج بھی مسلمانوں کے عمل اس تعلیم کے مطابق ہو جائیں تو دنیا کو اسلام کی طرف توجہ پیدا ہو جائے، دنیا کی اسلام کی طرف توجہ پیدا ہو جائے اور مسلمان بھی دیکھیں گے کہ خدا تعالیٰ کی طرف حقیقی رجوع سے اور دنیاوی خداؤں کو چھوڑنے سے جہاں دنیا میں امن قائم ہوگا، وہاں مسلمانوں کی اپنی ساکھ اور عزت اور وقار بھی کئی گنا بڑھے گا، اور یہ اس وقت ہوگا جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کے صادق اور زمانے کے امام کو مانیں گے، جو دنیا میں امن و سلامتی کے قیام کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے امن قائم کرنے کے لیے ایک یہ اصول بتایا ہے اور یہ اصول اپنوں سے لے کر غیروں تک ہر ایک پر لاگو ہوتا ہے۔ اپنے معاشرتی چھوٹے چھوٹے جھگڑوں سے لے کر دشمن کی بڑی بڑی تدبیروں اور دشمنیوں پر یہ حاوی ہے، اور وہ ہے کہ کسی غلطی اور دشمنی پر معاف کرنا یا سزا دینا، اور یہ حکم دو مختلف موقعوں اور حالات کے مطابق ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ وہ جزاء و سیئۃ مثلہا ومن افا و اصلح فاجرہ علی اللہ انہ لا یحب الظالمین، اور بدی کا بدلہ کی جانے والی بدی کے برابر ہوتا ہے، بس جو کوئی معاف کرے بشرطے کوئی اصلاح کرنے والا ہو تو اس کا اجر اللہ پر ہے، یقیناً وہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ بس واضح ہو گیا کہ پہلی بات یاد رکھو کہ دشمنیوں کو اتنا نہ بڑھاؤ کہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جائے۔ اس لیے اگر کوئی برائی کرتا ہے تو اس برائی کے برابر ہی اس کا بدلہ لینا چاہیے، لیکن یاد رکھو کہ بدلہ کینہ رکھنے اور دشمنیاں جاری رکھنے کے لیے نہیں ہے، نہ انتقام ہے، بلکہ مقصد اصلاح ہونا چاہیے، اور یہ ہمیشہ اس بات کو ہمیشہ سامنے رکھیں کہ اصلاح کس چیز سے ہوتی ہے، سزا دینے سے، بدلہ لینے سے یا معاف کرنے سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر معاف کرنے سے اصلاح ہوتی ہے تو معاف کر دو، اور اس معاف کرنے کا اجر اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دشمن سے بھی دو قسم کے سلوک کی تعلیم دی ہے، سزا دینے کی یا معاف کرنے کی، لیکن مقصد واضح کر دیا کہ مقصد اصلاح کرنا ہے۔ اگر ہم اس سوسائٹی کا تصور کریں، اس سوسائٹی کا تصور کریں جہاں دشمنیاں سالوں بلکہ نسلوں تک چلتی تھیں، ان میں اس حکم نے اسلام قبول کرنے کے بعد ایک انقلاب پیدا کر دیا۔ پرانے زمانے کے جہالت کے رویے آج بھی ہمیں بعض قوموں میں نظر آتے ہیں، اور دشمنیوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ چل رہا ہے، اور مسلمانوں کے خلاف تو بغض و کینہ انتہا تک پہنچا ہوا ہے، اسی طرح مسلمانوں کے اندر بھی یہ بات ہے۔ بعض ترقی یافتہ ملکوں میں
ملکوں کے اپنے کے رہنے والے بعض لوگوں میں بلکہ سیاستدانوں میں بھی یہ بغض اور کینہ پل رہا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر امن قائم رکھنا ہے تو یہ تعلیم ہے، اس تعلیم کو جاری کرو گے تو یہی حقیقی سلامتی پہنچانے کا ذریعہ ہے۔ اگر دنیا اس اصول کو اپنا لے تو دنیا میں حقیقی امن قائم ہوگا اور بے جا دعوت اور دشمنی دور ہوگی۔ بس کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ تعلیم ایسی ہے جس میں دشمنیوں کا مکمل خاتمہ نہیں ہے۔ پھر امن قائم رکھنے کے لیے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سنہری اصول بتایا کہ ظالم اور مظلوم دونوں سے ہمدردی کرو۔ اب مظلوم سے ہمدردی تو واضح ہے کہ کس طرح کرنی ہے، ظالم کی ہمدردی کس طرح کی جائے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ظالم کو ظلم سے روک کر اس سے ہمدردی کرو۔ بس ترقی یافتہ ممالک میں بھی اور ترقی پذیر ممالک میں بھی، چاہے معاشرے کی بنیادی اور چھوٹی اکائی کو دیکھیں یا ملکوں کے اندر مختلف قومیتوں اور رنگ و نسل کی تعلقات میں دیکھیں یا ملکوں کی سطح پر بین الاقوامی تعلقات کو دیکھیں، اس چیز کی بہت بڑی کمی نظر آتی ہے۔ جو بھی فریقین میں فیصلہ کرنے والے ہیں، امن قائم کرنے والے ہیں، ان کا میلان ایک طرف ہوتا ہے۔ یو این او بنی ہوئی ہے، اس کا میلان بھی آپ دیکھ لیں ایک طرف ہے۔ یا تو مظلوم سے اس حد تک ہمدردی کہ وہ ایک وقت میں آ کر ظالم بن جائے، یا ظالم کی اس حد تک طرفداری کہ مظلوم کا جینا دوبھر ہو جائے۔ بس پائیدار امن اس وقت قائم ہو سکتا ہے جب متوازن رویہ ہر صدا کے با اختیار لوگ اپنائیں، دونوں طرف کی باتیں اور نقطۂ نظر سنیں اور پھر سمجھائیں اور کدگرتوں کو دور کریں۔ پھر ایک برائی جسے اسلام بڑی سختی سے روکتا ہے، بزنی سے انسان اپنے دل کو بھی دوسروں کے خلاف بغض اور کینے سے بھرتا ہے اور معاشرے کا امن اور سکون بھی برباد کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بزنی گناہ ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ واتقوا اللہ ان اللہ تواب الرحیم۔ اے لوگوں، جو ایمان لائے ہو، زن سے بکثرت اجتناب کیا کرو، یقیناً بعض زن گناہ ہوتے ہیں، اور تجسس نہ کیا کرو، اور تم میں سے کوئی کسی دوسرے کی غیبت نہ کرے۔ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ اپنا مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ بس تم اس سے سخت کراہت کرتے ہو، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، یقیناً اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ بس ایک تو وعدہ فرمایا کہ بعض زن گناہ کی طرف لے جاتے ہیں، اور دوسرے فرمایا ولا تجسسو، تجسس نہ کیا کرو، اور دوسرے کے عیب تلاش نہ کیا کرو۔ بزنی سے انسان دوسرے کے عیب تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ایک بزنی دل میں پیدا ہوئی اور فوری جس کے خلاف بزنی پیدا ہوئی اس کے عیب تلاش کرنا شروع کر دیے۔ اللہ تعالیٰ کی تعلیم پر عمل کرنے والا بزنی کے بجائے حسن زنی رکھتا ہے، اور حسن زن رکھنے والا دوسرے کے عیب تلاش کر ہی نہیں سکتا۔ صحابہ تو اس حد تک حسن زن رکھتے تھے کہ اس کی مثال ہی نہیں ملتی۔ ایک مسلم عورت نے اپنے موقع پر ایک حسن زن کا واقعہ بیان کیا صحابی کا،
इस वाकया में सिर्फ हुस्नज़न ही नहीं है बल्कि सच्चाई और ईमानदारी के आला मयार का भी सबक है कि किस तरह दुश्मनी दोस्ती में बदल गई इसकी वजह से और अमन और भाईचारे की फ़िज़ा कायम हो गई। वाकया यूँ है कि हज़रत उमर के दौरे खिलाफत में एक शख्स पर कत्ल का मुकदमा चला और इस मुकदमा में उस शख्स के ख़िलाफ़ कज़ा ने फ़ैसला दिया और कातिल को कत्ल किए जाने की सज़ा हुई। उस शख्स ने यह दरख्वास्त की कि मेरे पास बहुत से यतीमों की अमानतें हैं, मुझे इतनी मोहलत दी जाए कि मैं जाकर उन अमानतों को अदा कराऊँ और उसके लिए मुझे चंद दिन की मोहलत दे दें, मैं इतने दिन बाद हाज़िर हो जाऊँगा। जब उसे कोई ज़मानत मांगी गई तो उसने इधर उधर देखकर वहाँ खड़े हुए एक साहबी हज़रत अबू ज़र की तरफ इशारा किया कि ये मेरे ज़ामन हैं। जब अबू ज़र से पूछा गया कि क्या आप उसकी ज़मानत देने के लिए तैयार हैं तो उन्होंने कहा हाँ, और उस ज़मानत पर उसको घर जाने की इजाज़त दे दी गई। जब वो मुकर्रर दिन आया जिस दिन उस शख्स ने हाज़िर होना था तो सहाबा घबराहट में इधर उधर देखने लगे क्योंकि बहुत देर हो गई थी और वो शख्स नहीं आया था। बाद लोगों ने हज़रत अबू ज़र से पूछा कि क्या आपको मालूम है वो शख्स कौन है जिसकी आपने ज़मानत दी है? उन्होंने कहा मैं तो उसे ज़ाती तौर पर नहीं जानता। साहबा ने कहा अजीब बात है, उसका जुर्म कत्ल था और आपने बग़ैर उसे जानने के उसकी ज़मानत दे दी, ये आपने क्या किया? अगर वो ना आया तो आपकी जान जाएगी। उन्होंने कहा कि बेशक मैं उसे नहीं जानता, लेकिन जब एक मुसलमान ने ज़मानत के लिए मेरा नाम लिया तो मैं किस तरह इनकार कर सकता था और किस तरह उस पर बदज़नी कर सकता था। यह है वो मयार हुस्न-ज़नी का जो सहाबा में था। एक शख्स जिसको वो जानते भी नहीं, उसकी ज़मानत सिर्फ इसलिए दे दी कि वो बदज़नी नहीं करना चाहते थे। बहरहाल जब वक्त बिल्कुल ख़त्म होने वाला था तो लोगों ने दूर से मिट्टी उड़ती देखी और देखा कि एक सवार घोड़े को तेज़ दौड़ाता हुआ आ रहा है। सबकी नज़रें उसकी तरफ थीं। जब वो करीब आया तो देखा कि ये वही शख्स है जिसकी ज़मानत दी गई थी। वो घोड़े से उतरा और कहा माफ़ करना, मुझे अमानतें वापस करते हुए कुछ वक्त लग गया था जिसकी वजह से कुछ देर हो गई। बहरहाल खुदा का शुक्र है कि मैं वक्त पर पहुँच गया, अब मैं तैयार हूँ, जो सज़ा मुकर्रर है मेरे लिए मुझे दे दें। उसकी इस बात को उन लोगों पर जिनका जुर्म किया गया था इतना असर हुआ कि उन्होंने काजी को कहा कि हमने अपना जुर्म इस शख्स को माफ़ किया। बस ये वो नेक जन लोग थे जो बदज़नी करना जानते ही नहीं थे और फिर अल्लाह ताला भी उनके हुस्न-ए-ज़न को पूरा कर देता था। और ये वो लोग थे जो सच्चाई पर कायम थे और अपनी जान भी सच्चाई पर कुर्बान करने वाले थे, अहदों का पास करने वाले थे। ये वो खसूसियात हैं जिनसे माशरे में अमन कायम होता है। सख्त तरीन दुश्मन को सजा दिलवाने की कोशिश माफ़ी और रहम में बदल जाती है। फिर अल्लाह ताला ने इस आयत में जुल्म से भी रोका है ये कहकर कि वला यख्तब बाज़ुकुम बाज़ा, एक दूसरे की गीबत ना किया करो। गीबत भी एक तरह का जुल्म है, इससे दूसरे की इज़्ज़त पर हमला होता है। जिसकी गीबत की जाए या तो वो जो गीबत करने वाले की कमज़ोरियों का मजलिसों में ज़िक्र करता है या फिर बराह रास्त लड़ाई करता है, दोनों सूरतों में मुआशरे का अमन बर्बाद होता है। बस फरमाया कि गीबत नहीं करनी और उसे नफ़रत दिलाने के लिए फरमाया कि गीबत करना ऐसा ही है जैसे अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना, जिसे हर एक को सख्त कराहत आती है। बस इस्लाम ने तो ये मयार कायम किए हैं अमन और सलामती के कायम करने के। हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम इस बारे में फरमाते हैं, बाज़ गुनाह ऐसे बारीक होते हैं कि इंसान उन्हें मुब्तला होता है और समझता ही नहीं, जवान से बूढ़ा हो जाता है मगर उसे पता नहीं लगता कि गुनाह करता है। मसलन गिला करने की आदत होती है, ऐसे लोग इसको बिल्कुल एक मामूली सी और छोटी सी बात समझते हैं।
حالانکہ قرآن شریف نے اس کو بہت ہی برا قرار دیا ہے، چنانچہ فرمایا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ، خدا تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے کہ انسان ایسا کلمہ زبان پر لاوے جس سے اس کے بھائی کی تحقیر ہو، اور ایسی کارروائی کرے جس سے اس کو حرج پہنچے۔ ایک بھائی کی نسبت ایسا بیان کرنا جس سے اس کا جاہل ہو نادان ہونا ثابت ہوتا ہے، ہو یا اس کی عادت کے متعلق خفیہ طور پر بے غیرتی یا دشمنی پیدا ہو، یہ سب برے کام ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، یعنی جھوٹ اور فریب سے ایک دوسرے کے اموال نہ کھایا کرو، کیونکہ یہ ظلم ہے، اس سے پھر رنجشیں اور جھگڑے پیدا ہوتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں جو کہ مادیت کی دوڑ بہت زیادہ ہو چکی ہے، غلط رنگ میں دھوکہ دے کر ایک دوسرے کا مال کھانے کی کوشش کی جاتی ہے، بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی یہ ظلم ہو رہا ہے۔ امیر ممالک غریب ممالک کی دولت غلط رنگ میں مختلف ہیلوں بہانوں سے کھا رہے ہیں۔ اب تو بعض افریقن ممالک یہ شور مچانے لگ گئے ہیں کہ ہمیں آزادی دینے کے بعد ان بڑے ممالک نے غلط رنگ میں ہماری دولت پر اس بہانے سے قبضہ کیا ہوا ہے کہ ہم تمہاری ترقی اور حفاظت پر خرچ کر رہے ہیں، اور ہر سال کئی کئی ملینز ڈالر اس نام پر لے جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں اب ان ممالک میں ترقی یافتہ ممالک کے ملکوں کے لیے نفرتیں بڑھ رہی ہیں، جس کا نتیجہ بہت خوفناک ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ رقم لے جانے کے بعد ان پہ خرچ نہیں کی جاتی بلکہ خود وہ امیر ممالک ہی کھا جاتے ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بعض تجارتیں ظلم کا ذریعہ بن جاتی ہیں، چھوٹی سطح پر بھی اور بڑی سطح بڑی تجارتوں کی شکل میں بھی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس ظلم سے بچنے کی تلقین فرمائی ہے کہ یہ ظلم معاشرے اور دنیا کے امن اور سلامتی کو برباد کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ویل للمطففین، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم ووزنہم یخسرون، ہلاکت ہے تول میں ناانصافی کرنے والوں کے لیے، یعنی وہ لوگ کہ جب وہ لوگ تول لیتے ہیں تو بھرپور پیمانوں کے ساتھ لیتے ہیں، اور جب ان کو ماپ پر یا تول کر دیتے ہیں تو کم دیتے ہیں۔ بس اسلام لعنت اور ہلاکت بھیجتا ہے ان لوگوں پر جو دوسروں کے حقوق غصب کرتے ہیں، اپنے لیے ان کے اور پیمانے ہیں اور دوسروں کے لیے اور پیمانے ہیں۔ ان آیات میں اسلام نے ہر قسم کے ظلم سے روک دیا ہے، اور اس طرح سے جان مال اور عزت کو محفوظ کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ تعلیم دی کہ کیا یہ تعلیم دی ہے کیا یہ صرف تعلیم دینے کی حد تک ہے، یا مسلمان لوگوں نے اس پر عمل بھی کر کے دکھایا ہے؟ ہم کہتے تو ہیں نا اسلام کی بڑی خصوصی تعلیم ہے، کیا اس پر کبھی عمل بھی ہوا؟ کیوں آج کل تو ہمیں نظر نہیں آتا اس پہ عمل، کیونکہ آج کل تو ہمیں مشکل سے ہی اس کی شاید مثالیں نظر آئیں عام مسلمانوں میں، لیکن احمدیوں کو جنہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کو ماننا ہے ایسی مثالیں قائم کرنی چاہیے جیسی صحابہ نے قائم فرمائی تھی۔ کوئی ہمیں پر یہ انگلی نہ اٹھائے، یہ کہتے تو یہ ہیں کہ ہمیں یہ فرق اور یہ فرق، ہم نے مسیح موت کو مان لیا تو فرق کیا پیدا کیا اپنے آپ میں مان کر، بس ہمارا فرق واضح نظر آنے چاہیے، تبھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسیح موت کو مان کر ہمارا آخرین میں شمار ہوا ہے۔ صحابہ کی کیا مثالیں تھیں، کس طرح انہوں نے دوسروں کے مال اور جانوں کی حفاظت کی، امانتوں کی حفاظت کی، ایک مثال تو میں پہلے دے آیا ہوں،
کس طرح ایک حقیقی مومن کو فکر تھی کہ مرنے سے پہلے لوگوں کی، یتیموں کی، کمزوروں کی امانتیں واپس کر دوں، پھر چاہے مجھے قتل کر دو، کوئی پرواہ نہیں ہے۔ ایسی حفاظت ہے کہ شاید آج کل کے بینکوں میں بھی اس طرح امانتیں محفوظ نہ ہوں۔ ایک اور صحابی کا واقعہ ہے کہ وہ بازار میں گھوڑا فروخت کرنے کے لیے لائے اور اس کی قیمت انہوں نے 200 دینار بتائی۔ وہاں بازار میں ایک دوسرے صحابی نے انہیں کہا کہ تمہارے سے یہ گھوڑا میں خریدنا چاہتا ہوں، لیکن تم اس کی قیمت کم بتا رہے ہو، اس کی قیمت 200 دینار نہیں بلکہ 500 دینار ہے اور یہی حقیقی قیمت ہے۔ اس سے پہلے صحابی نے کہا کہ کیا تم نے مجھے صدقہ کھانے والا سمجھا ہوا ہے کہ میں اس کی زیادہ قیمت لے لوں تمہارے سے، اس کی اصل قیمت 200 دینار ہی ہے۔ اب یہاں جھگڑا شروع ہو گیا، بحث شروع ہو گئی اس بات پر کہ بیچنے والا کہتا ہے کہ میں 200 دینار لوں گا اور خریدنے والا کہتا تھا کہ میں 500 دینار دوں گا۔ بس جہاں ایسے لوگ ہوں جن کا ایمانداری کا یہ معیار ہو، اس معاشرے میں امن بھی کس شان کا ہوگا۔ بس ایسی مثالیں ہیں جنہوں نے اسلام کی تعلیم کی عملی شکل دکھائی۔ آج کل کے لوگ ہنسیں گے کہ کتنا بیوقوف ہے وہ شخص جو مفت میں آئے منافع کو رد کر رہا ہے، بے ایمانی نہیں کر رہا، اپنی طرف سے صاف صاف بتا دیا کسی کی اتنی قیمت ہے، لیکن خریدار زبردستی زیادہ دے رہا ہے تو لے لو، لیکن نہیں، اگر وہ ایسا کرے تو اسلام کی تعلیم کے خلاف جاتا ہے اس کے اپنے خیال میں، اور یہی حقیقت بھی ہے۔ اپنے خیال کے مطابق وہ کسی صورت میں گوارا نہیں کر سکتا کہ اسلام کی تعلیم کے خلاف کوئی عمل ہو، لیکن آج کل تو ہم دیکھتے ہیں کہ جتنا کوئی امیر اور مالدار شخص ہو اتنا ہی اس میں لالچ ہوتا ہے اور دوسرے کو لوٹنے کی کوشش کرتا ہے، اور چند روپاؤں کے لیے اتنی لمبی بحثیں کرتا ہے کہ جس کی انتہا نہیں۔ اسی طرح امیر قومیں ہیں غریب قوموں کو لوٹنے کی کوشش کرتی ہیں، جیسا کہ میں نے بتایا کہ اب افریقہ کے غریب ممالک میں اس بات کا احساس پیدا ہو رہا ہے کہ یہ امیر قومیں ہمیں ہماری بہتری اور حفاظت کے نام پر لوٹ رہی ہیں، اور دوسرے جب تجارت کرتے ہیں تو غریب یا کم ترقی یافتہ یا ترقی پذیر ممالک سے سامان سستے داموں خریدتے ہیں اور واپس انہیں ان کے خام مال سے بنی ہوئی چیز جو ہے غیر معمولی منافع میں بیچتے ہیں۔ اس طرح غریب ملکوں کی لیبر سے انتہائی سستے داموں سامان تیار کرواتے ہیں اور خود پھر اس کو بے انتہا منافع پر بیچتے ہیں، اور اس میں ان غریب ملکوں کے لوگ اور عملاء بھی شامل ہیں جو کم اور بالکل معمولی مزدوری پر مجبوروں سے سامان تیار کرواتے ہیں، جس سے غریب کے خاندان کی 2 وقت کی روٹی بھی مشکل سے چلتی ہے، لیکن امیر لوگ ان کی چیزوں سے اربوں منافع کما رہے ہوتے ہیں، اور یہی چیز جو ہے وہ بےچینیاں پیدا کر رہی ہے، اور ایک وقت میں پھر غریب لاوے کی طرح پھٹے گا، کیونکہ دنیا میں جو رابطوں کی وجہ سے اویئرنیس ہو گئی ہے، احساس ہو گیا ہے، ایک دوسرے کی خبریں پہنچنے لگ گئی ہیں، اس نے غریب کی خواہشات کو بڑھا دیا ہے، اور جب وہ دیکھتا ہے کہ مجھ سے ناانصافی اس بارے میں ہو رہی ہے تو پھر بے چینی بڑھتی ہے اور امن برباد ہوتا ہے۔ بس اسلام کہتا ہے کہ اس بے چینی کو دور کرنے کے لیے ہر قسم کے لین دین میں دوسروں کے حقوق کا خیال رکھو، یہی دیر پا امن اور سلامتی کا ذریعہ ہے۔ پھر امن و سلامتی کو برباد کرنے میں تکبر ایک بہت بڑی وجہ ہے، تکبر کی وجہ سے دوسروں سے ظلم ہوتا ہے اور حق تلفی کی جاتی ہے، اسلام اس کو سختی سے روکتا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ
بلند تبلوغ الجبال طولا، اور زمین میں اکڑ کر نہ چل، تو یقیناً زمین کو پھاڑ نہیں سکتا اور نہ قامت میں پہاڑوں کی بلندی تک پہنچ سکتا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تکبر کس بات کا ہے، تو یقیناً زمین کو پھاڑ نہیں سکتا، تو زمین سے کہیں باہر نہیں نکل سکتا، زمین کے ذرائع اور وسائل ہی ہیں جو تیری بقا کا ذریعہ ہیں۔ تیرے غریب بھائی، یہ غریب لوگ جو تیرے ارد گرد ہیں، ان سے ہی تو کام لیتا ہے۔ جتنا چاہے بڑا کارخانہ دار ہو، امیر آدمی ہو، اس کے مددگار یہی لوگ ہیں۔ اگر یہ نہ ہو تو امیر کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ بس یہ احساس ہر بڑے اور جس کے دل میں تکبر ہے، اسے دل میں پیدا کرنا چاہیے کہ جن لوگوں کو وہ تکبر کی وجہ سے رعونت سے دیکھتا ہے، یہی لوگ اس کے مددگار ہیں، جن کے بغیر اس کی زندگی آرام دہ نہیں ہو سکتی۔ بس یہ احساس جب پیدا ہو جائے تو امیر کو غریب کا حق مارنے کا خیال پیدا نہیں ہو سکتا۔ بس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بندوں کو نصیحت فرماتا ہے بندوں کو نصیحت فرماتے ہوئے کہ تکبر نہ کرو، اور ارد گرد کے لوگوں کو ذلیل نہ سمجھو، حقیر نہ سمجھو۔ اگر تم نے اپنے سے کم لوگوں کی عزت نفس کا خیال نہ رکھا تو لوگ تم سے دور ہٹتے چلے جائیں گے اور تم بھی امن میں نہیں رہ سکو گے، اور پھر سختی کرنے اور دوسروں کو حقیر سمجھنے اور ان کے حقوق ادا نہ کرنے سے یہ رد عمل پیدا ہوگا کہ یہ غریب تمہارے خلاف ہوں گے، اور اس طرح عوام کے خلاف ہونا، پھر بغاوت کر عوام کا خلاف ہونا جو ہے امیروں کے حق میں یا کے خلاف یا حکومت کے خلاف، پھر بغاوت کا رنگ اختیار کر لیتا ہے، اور پھر معاشرے اور ملک کا امن اور سکون برباد ہو جاتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولن تبلغ الجبال طولا، یاد رکھو کہ اس طرح کے لوگ حقوق غصب کر کے اور ان سے فاصلہ رکھ کر قوم کے سردار نہیں بن سکتے۔ جبال سردار اور بڑے عمراء کو بھی کہتے ہیں۔ بس تکبر کر کے کوئی حقیقی مقام نہیں ملتے، عاجزی ہی ہے جو حقیقی سرداری اور لیڈر بناتی ہے، سرداری دیتی ہے اور لیڈر بناتی ہے، اور یہی سرداری ہے جو دیر پا امن قائم کرنے والی بن سکتی ہے۔ قومی ظلموں کا ذکر کرتے ہوئے ایک جگہ حضرت مسلم نے فرمایا کہ قومی ظلموں میں سے ایک اخلاقی ظلم قوم کے اخلاق کو بگاڑنا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بنی نوع انسان کو اس سے بھی روکتا ہے اور فرماتا ہے لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم وکان اللہ سمیعا علیما۔ اللہ سر عام بری بات کہنے کو پسند نہیں کرتا مگر جس پر ظلم کیا گیا ہو، اور اللہ بہت سننے والا اور دائمی علم رکھنے والا ہے۔ حضرت مسلم نے اس کی تشریح مختلف کی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ لوگ اس کے یہ معنی کرتے ہیں کہ اگر کوئی مظلوم ہو تو اسے بے شک اجازت ہے کہ وہ برسر عام جو جس جی میں آئے کہتا پھرے، لیکن کسی اور کو اس کی اجازت نہیں ہے۔ مگر میرے نزدیک اس آیت کا اصلی مفہوم یہ ہے کہ اگر کوئی مظلوم ہو تب بھی یہ پسندیدہ بات نہیں کہ لوگوں میں برائیاں بیان کرتا پھرے۔ گویا اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اس طریقے سے روکتا ہے اور فرماتا ہے جو اپنے ظلم کے خلاف شور مچاتا ہے، اگر تو اپنے خلاف ظلم کے خلاف تو جو اپنے ظلم کے خلاف شور مچاتا ہے تجھے یہ سمجھنا چاہیے کہ تو اپنے ظلم کے متعلق تو شور مچا رہا ہے اور قوم کے اخلاق کو تباہ کر رہا ہے۔ جیسے اگر کوئی گندی گالیاں دینے شروع کر دے اور اس سے عورتیں گزر رہی ہوں تو اور شریف لوگ گزر رہے ہوں تو وہ ان کو روکتے ہیں اور کہتا ہے کہ تجھے شرم نہیں آتی کہ لوگوں کے اخلاق خراب کر رہا ہے، تو بچے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، ایسے لوگ بھی ہیں جن کو یہ برداشت نہیں ہوتی گندی باتیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تجھ شور کس بات پر مچا رہا ہے، کیا اس بات پر کہ تجھ پر ظلم ہوا ہے، مگر تجھے اتنی سمجھ نہیں
تو اپنے ظلم پر شور مچا رہا ہے اور ساری قوم پر ظلم کر رہا ہے. بس یہاں مظلوم کو بھی توجہ دلائی کہ حق لینا ہے, ظلم کا بدلہ لینا ہے تو متعلقہ ادارے تک جاؤ اور ظلم اور فیصلے کا انتظار کرو. اسی طرح اپنی حالت کو بھی دیکھو کہ کہیں کسی وقت تم سے بھی ظلم سرزد ہوا یا تم نے بھی کبھی کسی یا تم بھی کبھی پر کسی پر ظلم کرنے والے بن جاؤ. یہ بھی تو ہو سکتا ہے. یہاں مظلوم کو بھی کہہ دیا کہ ایک طرف مظلوم بن کر پھر خود ہی ظالم نہ بن جاؤ. بس اسلام ایک کا حق دے کر دوسرے کا حق بھی قائم کرتا ہے تاکہ امن اور سلامتی کی فضا قائم رہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجُنُبِ بِالْجَنْبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. کہ اللہ کی عبادت کرو اور کسی چیز کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ, اور والدین کے ساتھ احسان کرو اور قریبی رشتہ داروں سے بھی اور یتیموں سے بھی اور مسکین لوگوں سے بھی اور رشتہ دار ہمسایوں سے بھی اور غیر رشتہ دار ہمسایوں سے بھی اور اپنے ہم جلیسوں سے بھی اور مسافروں سے بھی اور ان سے بھی جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے. یقین اللہ اس کو پسند نہیں کرتا جو متکبر اور شرک بگاڑنے والا ہے. جیسا کہ اس آیت میں ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ, یعنی توحید کا قیام کرو, اور جب توحید کے حقیقی ماننے والے ہو گئے تو پھر دوسروں پہ ظلم بھی نہیں کرو گے. ساتھ ہی ان لوگوں کی فہرست بھی دے دی جن سے اس نے سلوک ایک مومن کے لیے ضروری ہے, اور اس کے مطابق اگر انسان زندگی گزارے تو امن برباد کرنے والے تمام اسباب کا خاتمہ ہو جاتا ہے. معاشرے کے تمام لوگ جن سے اس کا واسطہ پڑتا ہے اس میں آ جاتے ہیں. والدین کے ساتھ ان رشتوں اور تعلقوں کا ذکر کے ساتھ ان رشتوں اور تعلقوں کا بھی ذکر ہے, بتا دیا کہ ان تعلقات کی کیا اہمیت ہے, اور پھر آخر میں تنبیہ کی اللہ تعالیٰ کسی متکبر اور شیخی بگاڑنے والے کو پسند نہیں کرتا. تکبر کے بارے میں پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والے کو تنبیہ فرما رہے ہیں. یہ حقوق کی ادائیگی ہی امن اور سلامتی کی ضمانت ہے. ہم معاشرے کے تعلقات میں دیکھتے ہیں کہ بہت سے مسائل اور جھگڑے اور بے امنی کی صورتحال, انسانوں میں آپس میں غصے کی حالت پیدا ہونے سے ہوتی ہے. جب انسان پر غصہ غالب آ جائے تو پھر جھگڑے شروع ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک اصولی ہدایت فرما دی اور خصوصیات بیان فرمائیں کہ ہم نے تمہیں امتاً وسطا بنایا, یعنی ایسی امت جو اعتدال پر چلنے والی ہے. غصہ اور محبت کے معاملے میں بھی اس اصول کو سامنے رکھو, نہ غصے میں اتنا بہہ جاؤ کہ معافی کی کوئی صورت ہی نہ ہو, اور نہ محبت میں اتنا بہہ جاؤ کہ جو نقصان دہ حد تک ہو جائے. محبت میں انسان پھر انصاف کے تقاضے پورے نہیں کرتا. بس فرمایا کہ اس اصول کے تحت غصے کی بھی ایک حد ہونی چاہیے اور محبت کی بھی ایک حد ہونی چاہیے. بس قسمتی سے مسلمانوں میں اب اس کی بہت زیادہ کمی ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے
کہ والکاظمین الغیظہ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، اور غصہ دبانے والے اور لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں اور اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ یعنی مسلمان تو وہ لوگ ہیں جن کی خصوصیت غصے کو دبانا ہے اور معاف کرنا ہے، اور یہی اصول ہے جو ایک مسلمان کی صحیح تصویر کھینچتا ہے، یہی اصول ہے جسے دشمنیاں ختم ہوتی ہیں، یہی اصول ہے جسے معاشرہ میں صلح اور صفائی کی فضا قائم ہوتی ہے، اور یہی اصول ہے جس سے امن اور سلامتی کا پیغام ہر طرف پہنچتا ہے۔ اس بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، یاد رکھو کہ عقل اور جوش میں خطرناک دشمنی ہے، جب جوش اور غصہ آتا ہے تو عقل قائم نہیں رہ سکتی، لیکن جو صبر کرتا ہے اور بردباری کا نمونہ دکھاتا ہے اس کو ایک نور دیا جاتا ہے جس سے اس کی عقل اور فکر کی قوتوں میں ایک نئی روشنی پیدا ہوتی ہے، اور پھر نور سے نور پیدا ہوتا ہے۔ غصہ اور جوش کی حالت میں چونکہ دل و دماغ تاریک ہوتے ہیں، اس لیے پھر تاریکی سے تاریکی پیدا ہوتی ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں، یاد رکھو جو شخص سختی کرتا ہے اور غضب میں آ جاتا ہے اس کی زبان سے معارف اور حکمت کی باتیں ہرگز نہیں نکل سکتی، وہ دل حکمت کی باتوں سے محروم کیا جاتا ہے جو اپنے مقابل کے سامنے جلد تیش میں آ کر آپے سے باہر ہو جاتا ہے۔ گندا دہن اور بے لگام کے ہونٹ لطائف کے چشمے سے بے نصیب اور محروم کیے جاتے ہیں، غضب اور حکمت دونوں جمع نہیں ہو سکتے، وہ مغضوب الغضب ہوتا ہے، اس کی عقل موٹی اور فہم کن ہوتا ہے، اس کو کبھی کسی میدان میں غلبہ اور نصرت نہیں دیے جاتے، غضب نصف جنون ہے، جب زیادہ بھڑکتا ہے تو پورا جنون ہو جاتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا، ہماری شریعت کا یہ حکم ہے کہ موقع دیکھو، اگر نرمی کی ضرورت ہے خاک سے مل جاؤ، اگر سختی کی ضرورت ہے سختی کرو، جہاں عفو سے صلاحیت پیدا ہوتی ہے وہاں عفو سے کام لو، نیک اور باحیا خدمتگار اگر قصور کرے تو بخش دو، مگر بعض ایسے خیرہ تباہ ہوتے ہیں کہ ایک دن بخشو تو دوسرے دن دگنا بگاڑ کرتے ہیں، وہاں سزا ضروری ہے۔ بس ہر قسم کی تعلیم اسلام دیتا ہے، اور یہی تعلیم ہے جس سے امن اور سلامتی کی فضا پیدا ہوتی ہے۔ عموماً مومن کو عفو کی عادت ہونی چاہیے، لیکن جہاں آتی مجرم ہوں وہاں پھر اصلاح کے لیے سزا بھی ہونی چاہیے۔ اسلام کی تعلیم کا اصل مقصد معاشرے کی اصلاح ہے، سزا دینا نہیں ہے، اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ایک مومن کو کوشش کرنی چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم غصہ کرو، غصہ کو دبا لو اور معاف کر دو، تو اس کے بعد پھر احسان کا رنگ بھی اختیار کرو، کیونکہ واللہ یحب المحسنین، کہ اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے۔ اس احسان کی خصوصیت کو بیان فرماتے ہوئے ایک دوسری جگہ فرمایا کہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ، یعنی اللہ عدل کا اور احسان کا اور اقربا پر کی جانے والی عطا کی طرح عطا کا حکم دیتا ہے۔ قرآن کریم کا یہ حکم ایسا حکم ہے جس پر اگر حقیقت میں عمل کیا جائے تو ہر طبقہ اور ہر سطح پر امن و سلامتی کی غیر معمولی فضا پیدا کی جا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پہلی بات بتائی کہ عدل کا سلوک آپس میں کرو، یعنی برابری کا معاملہ ہو، اگر بدلہ لینا ہے کسی ظلم کا تو اس حد تک جتنا ظلم ہوا ہے، اور وہ بھی صاحب اختیار کے پاس جا کے معاملہ پیش کرو۔ آپس کے تعلقات میں بعض دفعہ بعض لوگ اس حد تک کینہ ور ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ جب تک اس شخص نے جس نے مجھے نقصان پہنچایا ہے اسے اس حالت میں نہ لے آؤں جہاں وہ ناک رگڑنے لگ جائے، اس وقت تک چھوڑوں گا نہیں۔ یہ رویہ جو ہے بالغلط ہے، اسلام اس کی نفی کرتا ہے۔ اسی طرح قوموں کی سطح پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دوسرے کو آپس کے تعلقات خراب ہونے پر اس قدر نقصان پہنچایا جاتا ہے کہ وہ ملک اور قوم
कई दिहाइयों तक उठने के काबिल न रहे, और यह आजकल हमें अक्सर बड़ी ताकतों के रवैयों में नज़र आता है। अल्लाह ताला इस रवैये से मना करता बल्कि हुक्म देता है कि अदल से काम लो। दूसरा दर्जा एहसान का है। एहसान ये है कि ये नहीं देखना चाहिए कि दूसरा हमसे क्या सलूक करता है, बल्कि अगर वो बुरा सलूक करता है तब भी हम उससे अच्छा सलूक करें, उसे अफ़ दरगुज़र करें। इस बात में अफ़ भी आ जाता है, दरगुज़र भी आ जाती है, मदद गरीब की मदद भी आ जाती है, सदका व खैरात भी है, और सब नेकियाँ हैं जो ज़ाती भी हैं और कौमी भी हैं, वो सब इसमें शामिल हैं। फिर फरमाया कि एहसान से बढ़कर भी एक चीज़ है, वो है इताए दिल कुर्बा, जिसका मतलब ये है कि बनी नौ से ऐसा सलूक करो जैसा एक रिश्तेदार दूसरे रिश्तेदार से करता है। इस सलूक से मुराद एहसान से बढ़कर सलूक है, वरना इस उसे अलहदा बयान करने की ज़रूरत नहीं थी। इससे मुराद तभी मोहब्बत के ताल्लुक़ का सलूक है, जिसमें बदला में जिसमें बदले में कुछ लेने का ख्याल ना हो। एहसान करते हुए बाज़ ज़ाती अगराज बीच में आ जाती हैं, चाहे इतनी ही बात दिल में आ जाए कि इस उसने सलूक से इसको मेरे से अच्छे इस बंदे के मेरे से अच्छे तल्लुकात हो जाएंगे, इससे उसने सलूक करूँ। लेकिन इताएज़ अल-क़ुरबा वो सलूक है जो माँ का अपने बच्चे से होता है, जिसमें माँ किसी बदले के हासिल करने के लिए बच्चे को प्यार और परवरिश और हुस्न सलूक नहीं कर रही है, बल्कि एक तबी मोहब्बत है जो उसे मजबूर करती है कि वो अपने बच्चे से बेगरज मोहब्बत करे। बस अल्लाह ताला फरमाता है कि एक दूसरे के लिए ऐसी मोहब्बत पैदा करो, वो मुकाम हासिल करो जो तुम्हारे अंदर लेने से ज़्यादा देने का ख्याल आए, ये जज्बा पैदा हो। सब बनी नौ तुम्हें अपने बच्चे नजर आएँ, एक दूसरे की खिदमत का एक जोश हो। बस जब ऐसे सलूक हों और ये माहौल हो तो वो कितना खूबसूरत और पुरअमन और सलामती वाला माशरा होगा। काश के मुसलमान ही इस असूल को समझ जाएँ। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने इस बात को खुदा ताला के हवाले से भी बयान फरमाया है और बंदों के हवाले से भी बयान फरमाया है। एक जगह हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, नेकी ये है कि खुदा से पाक ताल्लुकात कायम किए जावें और उसकी मोहब्बत ज़ाती रगो रेशा नसरायत कर जावे, जैसे खुदा ताला फरमाता है, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान व इताए ज़िल क़ुरबा। खुदा के साथ अदल ये है कि उसकी नेमतों को याद करके उसकी फरमाबरदारी करो और किसी को उसका शरीक न ठहराओ और अपने उसे पहचानो। इस पर तरक्की करना चाहो तो दर्जा एहसान का है, और वो ये कि उसकी ज़ात पर ऐसा यकीन कर लेना कि गोया उसको देख रहा है, और जिन लोगों ने तुमसे सलूक नहीं किया उनसे सलूक करना, और इससे बढ़कर सलूक चाहो तो एक और दर्जा नेकी का ये है कि खुदा की मोहब्बत तभी मोहब्बत से करो, ना बहिश्त की तमा ना दोज़ख का खौफ हो, बल्कि अगर फ़र्ज़ किया जावे कि ना बहिश्त है ना दोज़ख है, तब भी जोश मोहब्बत और इताअत में फ़र्क ना आवे। ऐसी मोहब्बत जो खुदा ताला से हो तो इसमें कशिश पैदा हो जाती है और कोई फतूर वाक़या नहीं होता। फिर फरमाया, और मखलूक खुदा से ऐसे पेश आओ कि गोया तुम उनके हकीकी रिश्तेदार हो। ये दर्जा सबसे बढ़कर है, क्योंकि एहसान में एक मादा खुदनुमाई का होता है, और अगर कोई एहसान फरामोशी करता है तो मौसम झट के उठता है कि मैंने तेरे साथ फलां एहसान किए। लेकिन तभी मोहब्बत जो कि माँ को बच्चे के साथ होती है, इसमें कोई खुदनुमाई नहीं होती, बल्कि अगर एक बादशाह माँ को यह हुक्म देवे कि तू इस बच्चे को अगर मार भी डाले तो तुझसे कोई बात पुरुष नहीं होगी, तो वो कभी भी ये बात सुननी गवारा ना करेगी और उस बादशाह को गाली देगी, हालांकि उसे इलम भी हो कि इसके जवान होने तक मैंने मर जाना है, यानी बच्चे के जवान होने तक। मगर फिर भी मोहब्बत ज़ाती की वजह से वो बच्चे की परवरिश को तर्क ना करेगी। अक्सर दफ़ा माँ बाप बूढ़े होते हैं और उनको औलाद होती है, तो उनकी कोई उम्मीद बज़ाहिर औलाद से फ़ायदा उठाने की नहीं होती, लेकिन बावजूद इसके फिर भी वो इससे मोहब्बत और परवरिश करते हैं। ये एक तभी अमर होता है जो मोहब्बत इस दर्जा तक पहुँच जावे
اسی کا اشارہ اطاعت القربیٰ میں کیا گیا ہے کہ اس قسم کی محبت خدا کے ساتھ ہونی چاہیے، نہ مراتب کی خواہش، نہ ذلت کا ڈر۔ پھر آپ نے فرمایا اخلاق دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک تو وہ ہیں جو آج کل کے نو تعلیم یافتہ پیش کرتے ہیں کہ ملاقات وغیرہ میں زبان سے چاپلوسی اور مداہنہ پیش آتے ہیں، مداہنہ سے پیش آتے ہیں اور دلوں میں نفاق اور کینہ بھرا ہوا ہوتا ہے، یہ اخلاق قرآن شریف کے خلاف ہیں۔ دوسری قسم اخلاق کی یہ ہے کہ سچی ہمدردی کرے، دل میں نفاق نہ ہو اور چاپلوسی اور مداہنہ وغیرہ سے کام نہ لے، جیسے خدا تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربیٰ، تو یہ کامل طریق ہے اور ہر ایک کامل طریق اور ہدایت خدا کے کلام میں موجود ہے۔ جو اس سے روگردانی کرتے ہیں وہ اور جگہ ہدایت نہیں پا سکتے۔ اچھی تعلیم اپنی اثر اندازی کے لیے دل کی پاکیزگی چاہتی ہے۔ جو لوگ اس سے دور ہیں، اگر عمیق نظر سے ان کو دیکھو گے تو ان میں ضرور گند نظر آئے گا۔ زندگی کا اعتبار نہیں، آپ نے فرمایا زندگی کا اعتبار نہیں ہے، اس لیے نماز صدق و صفا میں، نماز میں اور صدق و صفا میں ترقی کرو، اپنی باتوں میں بھی ترقی کرو اور اپنی سچائی کے معیاروں کو بھی بلند کرو، اپنے آپس کے تعلقات کو بھی ٹھیک کرو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت اقدس مسیح علیہ السلام کے ماننے کے بعد اسلام کی حقیقی تعلیم پر عمل کرتے ہوئے دنیا کے لیے اپنے ہر عمل میں نمونہ قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امن کے حوالے سے جو بعض باتیں میں نے بیان کی ہیں، ان پر ہم لوگ خود حقیقی رنگ میں عمل کرنے والے ہوں، اور اس کے علاوہ جو باقی باتیں ہیں ان پر بھی، اور پھر دنیا کو اس سے آگاہ کریں تاکہ دنیا جو اپنے خود غرضانہ مفادات کے حصول کی وجہ سے تباہی کے گڑھے کی طرف جا رہی ہے، اس حقیقت کو سمجھ کر سمجھے کہ حقیقی امن خدا تعالیٰ کے حکموں پر چل کر ہی قائم ہو سکتا ہے، اور کوئی دنیاوی نظام اس کے پائیدار قیام میں مددگار نہیں ہو سکتا امن کے نظام میں۔ بس یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے ہر احمدی کی، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ جلسے کی برکات کو بھی شاملین ساتھ لے کر جانے والے ہوں، دنیا میں ہر جگہ اس جلسے کے پروگرام کو سننے والے ایک جوش و جذبہ اندر پیدا کرنے والے ہوں، اور اپنے علاقوں میں اسلام کی پاک تعلیم کی روشنی میں ایک انقلاب پیدا کرنے والے بن جائیں۔ سب شاملین کو اللہ تعالیٰ خیریت سے اپنے گھروں کو لے کے جائے، قادیان میں جو آئے ہوئے ہیں وہ بھی، جو افریقہ میں گنی بساؤ میں ہیں وہ بھی، اور کوئی کہیں بھی اگر جلسے ہو رہے ہیں تو وہاں بھی، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ اب ہم دعا کریں گے، دعا میں خاص طور پر یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جماعت کو بھی ہر شر سے محفوظ رکھے اور ہمیں حقیقی رنگ میں وہ حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ایک بیعت کا حق ہے، حضرت مسیح علیہ السلام نے جو ہم سے توقع کی ہے۔ اب دعا کر لیں۔
آمین. ایک منٹ ذرا، ایک اعلان بھی ہے. اس وقت وہاں جو جلسہ گاہ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کی حاضری 2118 ہے. 8 ممالک کی نمائندگی ہے. اس کے علاوہ بھی لوگ مختلف جگہوں پر وہاں بیٹھے ہوئے جلسہ سن رہے ہیں جن کی تعداد کافی ہے. کل تعداد وہاں جلسہ قادیان میں جلسہ سننے والوں کی شاید 6000 سے زیادہ ہی ہوگی. یہ ہے حاضری کی رپورٹ. آپ جو نظمیں پڑھنی ہیں لڑکوں نے وہ پڑھ لیں جلدی سے. تجھے ہم دو ثنا زیبا ہے پیارے, تجھے ہم دو ثنا زیبا ہے پیارے, کہ تو نے کام سب میرے سوارے. تجھے ہم دو ثنا تیرے احسان میرے سر پر ہے بارے, سر پر ہے بارے, چمکتے جیسے ستارے. تجھے ہم دو ثنا زمین قادیاں اب محترم ہے, اب محترم ہے, ہجوم خلق سے عرضِ حرم ہے. تجھے ہم دو ثنا زیبا ہے پیارے, کہ تو نے کام سب میرے سوارے. تجھے ہم دو ثنا. السلام علیکم پیارے حضور. یا عین فیض اللہ والعرفان یسعى الیک الخلق کالظمآن. یا عین فیض اللہ والعرفان یسعى الیک الخلق کالظمآن. یا بحر فضل المنعم المنان. یا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيزان. يا ربي صلي على نبيك دائما في هذه دنیا وباس انسانی. جسمی یطیر الیک من شوق اعلی. جسمی یطیر الیک من شوق اعلی. یا لیت کانت
قُوَّةُ الطَّيْرَانِ يَا رَبِّ صَلِّ عَلَى نَبِيِّكَ دَائِمًا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا وَبَعْثِ إِنْسَانِ يَا رَبِّ صَلِّ عَلَى نَبِيِّكَ دَائِمًا في هذه الدنيا وبعث إنساني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث إنساني يا رب صل على نبيك في هذه الدنيا وبعث إنساني يا ربي صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث إنساني آئے وہ دن کہ ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جاں کے لیے پھر وہ چہرے ہویدہ ہوئے جن کی یادیں قیامت تھی قلبِ تپا کے لیے آئے وہ دن پیار کے پھول دل میں سجائے ہوئے نور ایمان کی شمع میں اٹھائے ہوئے قافلے دور دیسوں سے آئے ہوئے غمزدہ ایک بدے ساشیاں کے لیے غمزدہ ایک بدے ساشیاں کے لیے آئے وہ دن کہ ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جاں کے لیے پھول تم پر فرشتے نچھاور کریں اور کشادہ ترقی کی راہیں کریں آرزوئیں میری جو دعائیں کریں رنگ لائیں میرے مہماں کے لیے رنگ لائیں میرے مہماں کے لیے آئے وہ دن کہ ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جاں کے لیے پھر وہ چہرے ہویدہ ہوئے جن کی یادیں قیامت تھی قلبِ تپا کے لیے آئے وہ دن سوئی پیشوا چسونی یند ست نور سوری تسناب چم محمد بس دل برا یوہی چم سریچ پاک مرسل اخرت چبیاک بہتر ونی گوز مولا حسنیش خیر البرا سچلا مکان یارا سچ میون دل قرارا اسہا چپان وچمت اد رہنما یو ہی چم از بادشاہ چدینک سچ تاج مرسلن ہن سو امین سویچ طیب تم سن سنا یو ہی چم
تت نور سے فدا چھس تس سند بچھس سپد مت سچ سوئی بچیز کیا چھس بس فاصلہ یوں ہی چھم تس ناو چھم محمد بس دل برا یوں ہی چھم تس ناو چھم محمد بس دل برا یوں ہی چھم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بدرگاہ ذیشان خیر الانام شفیع الورا مرجع خاص و عام بسد جز و منت بسد احترام یہ کرتا ہے عرض آپ کا ایک غلام کہ اے شاہ کونین عالی مقام کہ اے شاہ کونین عالی مقام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام حسینان عالم ہوئے شرمگی جو دیکھا وہ حسن وہ نور جبی پھر اس پر وہ اخلاق اکمل تری کہ دشمن بھی کہنے لگے آفری لگے آفری زہے خلق کامل زہے حسن تام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام علیک الصلاۃ علیک السلام. ہے دستِ قبلہ نما ہے دستِ قبلہ نما لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ہے درد دل کی دوا ہے درد دل کی دوا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کسی کی چشمے فسوس آز نے کیا جادو کسی کی چشمے فسوس آز نے کیا جادو تو دل سے نکلی صدا تو دل سے نکلی صدا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جو پھونکا جائے گا کانوں میں دل کے مردوں کے جو پھونکا جائے گا
بپا کرے گا حشر بپا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ یہ روز کر مبارک سبحان میرانی یہ روز کر مبارک سبحان میرانی کیوں کر ہو شکر تیرا تیرا ہے جو ہے میرا تو نے ہر ایک کرم سے گھر بھر دیا ہے میرا جب تیرا نور آیا جاتا رہا اندھیرا یہ روز کر مبارک سبحان میرانی یہ روز کر مبارک سبحان میرانی احباب سارے آئے تو نے یہ دن دکھائے تیرے کرم نے پیارے یہ مہرباں بلائے مہمان جو کر کے الفت آئے بسد محبت دل کو ہوئی ہے فرحت اور جان کو میری راحت پر دل کو پہنچے غم جب یاد آئے وقت رخصت یہ روز کر مبارک سبحان میرانی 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 سبحان میرانی آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو دیکھو رکنے نہ پائیں قدم دوستو آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو دیکھو رکنے نہ پائیں قدم دوستو جو خلافت کے دامن کو تھامے رہے رحمتوں کی کبائیں بھی پا جائیں گے اس کی رسی کو مضبوط پکڑیں گے جو نصرتوں کی ردائیں بھی پا جائیں گے نصرتوں کی ردائیں بھی پا جائیں گے ہے اسی کا یہ فضل و کرم دوستو آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو دیکھو رکنے نہ پائیں قدم دوستو ایک خدا کا چنیدہ کڑے وقت میں دل فگاروں کو پھر تھامنے آ گیا روپ جس کا نگاہوں سے اوجھل رہا ایک نئے روپ میں سامنے آ گیا ایک نئے میں سامنے آ گیا اب ہے سب میں وہی محترم دوستو آگے بڑھتے رہو دم بدم دوستو
आगे बढ़ते रहो दम बदम दोस्तो, देखो रुकने ना पाए कदम दोस्तो। खुदा का ये एहसान है हम पे भारी, कि जिसने है हो न तारी, रहेगा खिलाफत का फैजान जारी। खुदा का ये एहसान है हम पे भारी, नबूवत के हाथों बाग की आबियारी, रहेगा खिलाफत का फैजान जारी। खुदा का ये एहसान है हम पे भारी, खिलाफत से कोई अजल से है जारी, रहेगा खिलाफत का फैजान जारी। खुदा का ये एहसान है हम पे भारी। बढ़ती रहे मोहब्बत खुदा करे, हासिल हो तुमको दीद की लज्जत खुदा करे, हासिल हो तुमको दीद की लज्जत खुदा करे। मोहब्बत खुदा करे, मिल जाए तुम को दीन की दौलत खुदा करे, मिल जाए तुम को दीन की दौलत खुदा, चमके फलक पे तारे किस्मत खुदा करे। बढ़ती रहे खुदा की मोह
मोहब्बत खुदा करे हासिल हो तुम को दीद की लज्जत खुदा करे हासिल हो तुम को दीद की लज्जत खुदा करे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।